درود پڑھے محمد و آل محمد پر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ الحمد حقہ کما یستحقہ حمدا کثیرا، واعوذ به من شر نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی، واعوذ به من شر الشیطان الذی یزیدنی ذنبا الی ذنبی، واحترز من كل جبار فاجر وعدو قاهر وسلطان جائر. اللهم اجعلني من جندك فإن جندك هم الغالبون، واجعلني من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صلى الله على أشرف الأنبياء والمرسلين رحمة للعالمين خاتم النبيين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرضين أجل الله في فرجه. اما بعد، فقد قال الله في كتابه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم، انا اعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر. درود پڑھے محمد و آل محمد. شب ولادت ہے باسعادت سیدہ دو عالم، وہ بی بی جس کو کہا گیا کہ سیدت النساء العالمین. آپ سے کسی نے سوال کیا کہ اے رسول خدا، آپ نے کہا کہ فاطمہ سیدہ النساء العالمین ہیں، السیدت من عالمہا، کیا اپنے زمانے کی خواتین کی سردار ہیں؟ کہا کہ تاکہ مریم، اپنے زمانے کی سردار مریم تھی، خواتین کی سردار مریم تھی. فاطمہ تو سیدت نساء العالمین من الاولین والآخرین. فاطمہ تمام خواتین کی، اولین و آخرین تمام خواتین کی سردار ہیں. آج آپ کی ولادت باسعادت کی شب ہے، اور اسی مناسبت سے جو موضوع دیا گیا وہ سورہ کوثر. سورہ کوثر قرآن میں جہاں آپ کی عظمتوں کو بیان کیا گیا ہے، ان میں سے ایک عظمت یہ سورہ ہے. لیکن عجیب بات ہے کہ ہر جگہ جہاں پر اہل بیت کی عظمت کو بیان کیا گیا ہے، وہاں کوشش یہ کی گئی کہ اس عظمت کو کسی نہ کسی طرح کم کیا جائے. لیکن جس کو خدا عظیم کرے، کون اس کی عظمت کو کم کر سکتا ہے؟ جس کو خدا بلند کرے، اس کو کون پست دکھا سکتا ہے؟ جس کو خدا عزت دے، وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ، جس کو خدا عزت دے، اس کی عزت سے کون کھیل سکتا ہے؟ کوشش کی گئی کہ ہر جگہ جہاں پر قرآن میں، روایات میں، جہاں پر اہل بیت کی عظمت کو خدا بیان کرے، کوئی نہ کوئی تاویل، کوئی نہ کوئی توجیہ اس کی پیش کر دی جائے. وہ بی بی جس کی عظمت کو خدا نے جا بجا بیان کیا ہے، وہ یعنی عجیب مقام ہے اس بی بی کا کہ اگر یہ کائنات پنجتن کے لیے خلق ہوئی ہے. آپ حدیث قصہ اپنی ہر محفل میں پڑھتے ہیں، اے کاش کہ ہم اس حدیث قصہ پر غور کرتے.
عظمت اہل بیت ہے اور عظمت جناب سیدہ ہے اس حدیث میں. جب پروردگار نے اپنے ملائکہ سے کہا کہ یا ملائکتی یا سکانہ سماواتی انی ما خلقت سماء مبنیہ و ارضا مدہیہ ولا قمرا منیرا ولا شمسا مضیحا ولا فلکا یدور ولا فلکا یدور ولا بحرا یجری ولا فلکا یسری الا فی محبت ہؤلاء الخمسہ الذین ہم تحت الکساء. اپنے ملائکہ کو خطاب کر کے خدا نے کہا کہ دیکھو میں نے یہ کائنات ایسے ہی نہیں بنائی ہے، ایسے ہی نہیں بنائی، میں نے آسمان کو ایسے ہی نہیں کھڑا کیا، میں نے فرش کو، میں نے زمین کو ایسے ہی نہیں بچھایا، دیکھو چاند کو یوں ہی روشن نہیں کر دیا، دیکھو سورج کو نورانی ایسے ہی نہیں کر دیا، دیکھو میں نے افلاک کو جو اپنے گرد گھمایا ہے ایسے ہی نہیں گھمایا، میں نے سمندر کو جولانی یوں ہی عطا نہیں کر دی، دیکھو اس سمندر میں کشتیاں ایسے ہی نہیں چلا دیں، میں نے یہ سب کچھ اس کائنات کو ان پانچ کی وجہ سے بنایا ہے جو اس قصہ میں موجود ہیں. اس کے بعد جبرائیل نے سوال کیا کہ اے خدا، قال الامین جبرائیل ومن تحت القصا، اے خدا مجھے بتا یہ کون ہیں، ان کا تعارف تو کرا دے کہ اس چادر کے نیچے ہے کون. اب یہاں پر جناب سیدہ کی عظمت ہے کہ وہ جن کی وجہ سے یہ کائنات بنی ہے، ان کا وہ جن کا وہ جس جو کائنات جن کے گرد چکر لگاتی ہے، جو محور کائنات ہیں، ان کا محور کون ہے، یہاں پر بیان ہو رہا ہے. وَهُمْ فَاطِمَتُ وَأَبُوهَا وَبَالُهَا وَبَنُوهَا. یعنی جو کائنات کا محور ہیں، جو وجہ تخلیق کائنات ہیں، ان کا محور جناب فاطمہ ہے. تعارف آپ کے ذریعے سے ہو رہا ہے. وہ آئمہ جن کے انوار سے یہ کائنات روشن ہے. کسی نے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام سے سوال کیا کہ آپ کی جدہ کو زہرا کیوں کہتے ہیں. عزیزوں یہ شب شب ولادت ہے، اے کاش کہ ہمارے ہاں ان شبوں میں یہ رسم پڑ جائے کہ ہم بی بی کے فضائل یا جس ہستی کی ولادت کی شب ہو اس کے فضائل کو بیان کریں. فضائل اتنے زیادہ ہیں، یہ خود اس مان زہرا کے معنی میں بہت کچھ ہے. آپ سے کسی نے سوال کیا کہ زہرا کیوں کہتے ہیں، زہرا کے کئی معنی بیان ہوئے. ایک معنی یہ ہے کہ جب آپ محراب عبادت میں کھڑی ہوتی تھیں تو آپ کے نور سے یہ زمین ایسی روشن ہوتی تھی کہ ملائکہ آسمان سے اس کا مشاہدہ کرتے تھے اور اس سے استفادہ کرتے تھے، اس لیے آپ کو زہرا کہا جاتا. آپ کو زہرا ایک جگہ بیان ہوا کہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ زمین اور آسمان آپ کے نور سے روشن ہے، اس لیے آپ کو زہرا کہا جاتا. لیکن اس جگہ امام کہتے ہیں ایک اور وجہ بیان کرتے ہیں کہ آپ کو زہرا اس لیے کہا جاتا ہے کہ خدا نے اپنے نور کو آسمان میں خلق کیا اور اس نور کو دنیا کے بہترین انسان، برترین نبی کے صلب میں قرار دیا اور وہ نور اس زمین پر فاطمہ کی صورت میں ظاہر ہوا. صرف یہی نہیں، امام نے کہا کہ خدا یہ فرماتا ہے وَأُخْرِجُ مِنْهُ أَنْوَارَ أَئِمَّتِي،
اور اس فاطمہ کے نور سے میں نے اپنے ائمہ کے نور کو خارج کیا. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے, یہ عظمت ہے جناب سیدہ ہے کہ آپ کے نور سے ائمہ کے نور کو خارج کیا گیا. وہ فاطمہ عزیزو, ہر نبی, ہر امام, اگر آپ ان کی زندگی کا خلاصہ کریں, ان کے ہم و غم کو تلاش کریں, ان کے مقصد اور ہدف کو دیکھیں, تو صرف ایک مقصد اور ہدف ہے. وہ کیا؟ صرف اور صرف 124,000 پیغمبر, یہ 12 امام, جتنے اولیاء گزرے ہیں, اگر ان کی زندگی کو کھنگالیں اور ان کی زندگی کا ہدف تلاش کریں, تو صرف ایک ہدف نکلے گا, اور صرف رضا پروردگار. رضا پروردگار اتنی اہم ہے کہ ہر نبی اس کو حاصل کرنا چاہتا ہے, ہر معصوم اس کو حاصل کرنا چاہتا ہے. لیکن عزیزو, یہ جناب زہرا کی عظمت ہے کہ رضا پروردگار رضا فاطمہ میں, ان اللہ یرضا لرضا فاطمہ ویغضب لغضبها. خدا کس سے راضی ہوتا ہے؟ جس سے فاطمہ راضی ہو جائے. اور خدا کس سے غضبناک ہوتا ہے؟ جس سے فاطمہ غضبناک ہو جائے. یہ بی بی کی عظمت ہے. امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے یونس ابن زبیان سے ایک روایت کی ہے, اور اس میں فرماتے ہیں کہ لفاطمہ تسعۃ اسماء عند اللہ. عجیب بات ہے کہ عام طور پر لقب, ایک انسان زندگی گزارتا ہے, اس کی صفات کو لوگ دیکھتے ہیں, اور ان صفات کو دیکھنے کے بعد یہ کہا جاتا ہے کہ جناب مثلا یہ جو ہے وہ بہت ہی نیک انسان ہے, مثلا یہ بہت ہی سچا انسان ہے. لیکن یہ بی بی کی عظمت ہے کہ لوگ آپ کو القاب نہیں دے رہے, خدا القاب دے رہا ہے. جس کو خدا یہ کہے کہ یہ فاطمہ ہے, یعنی جہنم سے بچانے والی ہے, جس کو خدا یہ کہے, جس کو خدا صدیقہ کہے, یعنی یہ صدیقہ ہے, جس کو خدا محدثہ کہے. امام کہتے ہیں کہ 9 نام خدا کے نزدیک فاطمہ کے ہیں. فاطمہ, صدیقہ, محدثہ, طاہرہ, زکیہ, راضیہ, مرضیہ, انسیہ, زہرا. یہ 9 نام خدا نے اپنی اس کنیز کے رکھے ہیں, اپنی اس مخلوق کو 9 القاب سے نوازا ہے. اب ایک ایک نام میں, ایک ایک لقب میں معنی کا سمندر ہے. فاطمہ, کئی نام, کئی وجوہات بیان کی گئیں اس کی. فاطمہ کیوں کہا گیا؟ اس لیے کہ جہنم کی آگ سے بچے. فاطمہ کیوں کہا گیا؟ اس لیے کہ لوگ آپ کی عظمت تک نہیں پہنچ سکتے, آپ کی معرفت حاصل نہیں کر سکتے. فتمو ان معرفتہا, اس لیے آپ کو فاطمہ کہا گیا. صدیقہ ہیں آپ, انسیہ ہیں آپ. انسیہ یعنی تمام انسانی فضائل اگر جمع کیے جائیں تو فاطمہ بنتی ہے. تمام انسانی فضائل و کمالات کا مظہر ہیں جناب فاطمہ. اتنی عظمتیں اگر ایک بی بی کی ہوں اور پھر ان عظمتوں کو چھپایا جائے, کبھی یہ کہا جائے کہ جناب آپ کی ایک بیٹی نہیں, کئی بیٹیاں تھیں. میں کہتا ہوں کہ کہنے دیں, اگر رسول کی اور بیٹیاں بھی تھیں تو یہاں سے جناب فاطمہ کی عظمت اور زیادہ ہو جاتی ہے کہ ایک بیٹی کی اتنی عظمتیں خدا بیان کرے اور دوسری بیٹیاں اتنی گمنام ہوں کہ کوئی ایک عظمت بھی ان کی سامنے نہ آ سکے. اور کبھی جب یہ سورہ کوثر نازل ہو, انا آتینا کل کوثر, تو اس کوثر کی توجیہ کی جائے,
کوثر یعنی فاطمہ، کوثر یعنی وہ نسل، نسل کثیر جو اس بی بی سے چلے، توجیہ کی جائے، کوئی 15 وجوہات بیان کرے فخر رازی اپنی تفسیر میں، 15 وجوہات، 15 چیزیں بیان کرتا ہے، اور کوئی بقول علامہ طباطبائی کے 26 چیزیں لے کر آئے اس کے مقابلے پر کہ اس کوثر سے مراد یہ ہے، کوئی کہے کوثر سے مراد توحید ہے، کسی نے کہا کہ کوثر سے مراد نبوت ہے، کسی نے کہا کہ کوثر سے مراد حوض کوثر ہے، کسی نے کہا کہ کوثر سے مراد جنت میں بہنے والی نہریں ہیں، کسی نے کہا کہ کوثر سے مراد خیر کثیر ہے جو آپ کے وجود میں رکھی گئی، کسی نے کچھ اور کسی نے کچھ کہا، لیکن پروردگار نے ان تمام توجیہات کا اہتمام کیا ہوا تھا۔ کس طرح سے عزیزو، ایک اس سورے کی شان نزول بتا رہی ہے کہ اس کوثر سے مراد جناب فاطمہ ہیں، کوئی توجیہ کر ہی نہیں سکتا۔ آس ابن وائل نامی ایک کافر، جس وقت آپ کی 2 فرزند یکے بعد دیگرے قاسم اور عبداللہ اس دنیا سے رحلت کرتے ہیں، اور آپ کی کوئی ذکور اولاد نہیں بچتی، اور اس زمانے میں یہ معروف تھا، یہ مشہور تھا، مشہور ہو جاتا تھا کہ اگر کسی کی ذکور اولاد نہ ہو، فرزند نہ ہو، تو اس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ یہ ابتر ہے۔ آس ابن وائل ایک دن بازار میں آپ کو دیکھتا ہے اور آپ کا مذاق اڑاتا ہے کہ آپ ابتر ہیں، اور اس کے بعد منافقین اور کفار میں یہ بات مشہور ہو جاتی ہے، اور یہ کفار آپ کو ابتر کے نام سے خطاب کرنے لگتے ہیں۔ اس وقت خدا اپنے محبوب کی، اپنے حبیب کی دلداری کے لیے یہ سورہ عطا کرتا ہے اور کہتا ہے اے رسول انا آتینا کل کوثر۔ اب مجھے بتائیے، اگر شان نزول یہ ہو اور اس شان نزول پر سب اتفاق کرتے ہیں، سب کہتے ہیں کہ یہ آیت اس تہمت کے مقابلے پر نازل ہوئی، یہ آیات، یہ سورہ اس وقت نازل ہوئی جب کفار آپ کو اس لقب سے پکارتے تھے، تو اب آپ مجھے بتائیے کہ آپ کو کوثر عطا کی گئی، اس لیے کوثر دی گئی یعنی توحید دی گئی کیونکہ لوگ آپ کو ابتر کہتے ہیں، نبوت دی گئی اس لیے کہ لوگ آپ کو ابتر کہتے ہیں، اس لیے خیر کثیر، ارے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، آپ کو عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، رحمت بنا کر بھیجا تھا، خیر کثیر آپ میں موجود تھی، یہاں سے واضح ہو رہا ہے۔ لیکن اس کے باوجود کہا جائے کوثر دی آپ کو، حوض کوثر جس میں کوئی شک نہیں ہے، اگر وہ روایات جو کہ حوض کوثر یا حوض کوثر پر آئی ہیں یا خیر کثیر پر آئی ہیں، اس کے علاوہ کہیں کوئی روایت نہیں ہے جو یہ بتا سکے یہ کوثر کے معنی، باقی سب کے سب ایسے ہی ہیں، لیکن ان کوثر کے معنی اگر حوض کوثر ہوں صرف اور خیر کثیر ہو، خیر کثیر محض، تو وہ شان نزول سے مطابقت نہیں رکھتی۔ ارے پروردگار نے ایسا اہتمام کیا کہ کوئی توجیہ نہ چل سکے، کوئی توجیہ اس کے سامنے نہ آ سکے، کوثر اگر یہ آیت یہیں پر ختم ہو جاتی تو لوگ توجیہ کر پاتے، لیکن اس نے اہتمام کیا اس سورے میں کہ کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ کوثر فاطمہ نہیں ہے۔ اس نے کہا فصل لربک وانحر۔ عزیزو ایک نقطہ، علمی نقطہ بیان کر دوں، عجیب سورہ ہے یہ سورہ، اس کی عظمت اتنی زیادہ ہے کہ دوسرا کوئی سورہ اس کے ہم مقابل نہیں آ سکتا۔ کیوں؟ اس سورے میں جو الفاظ کا چناؤ ہے وہ بہت منفرد ہے۔
عطا استعمال ہوا ہے، آتا استعمال ہوا ہے قرآن میں، آتائینا کہیں استعمال نہیں ہوا، صرف یہاں پر استعمال ہوا، صرف یہاں پر استعمال ہوا ہے. جتنے بنیادی الفاظ ہیں اس سورے میں وہ سب کے سب منفرد ہیں، قرآن میں کسی اور جگہ استعمال نہیں ہوئے. آتائینا یہاں اس وقت کوثر کثرت سے ہے، کثیر استعمال ہوا ہے، اکثر استعمال ہوا ہے، کوثر کہیں اور استعمال نہیں ہوا. فصل لربک، صلی بمانے دعا، بہت ساری جگہ استعمال ہوا ہے لیکن صلی بمانے نماز صرف اور صرف یہاں استعمال ہوا ہے. اور اس کے ساتھ لربک لگا کر خدا نے مختص کر دیا کہ دیکھو اے رسول نماز پڑھو، نماز پڑھو. اگر دعا کے معنی میں ہوتا دعا کرو اپنے رب کے لیے، یہ بات بیٹھتی نہیں ہے. نماز پڑھو اپنے رب کے لیے. فصلی بمانے نماز صرف اور صرف یہاں پر استعمال ہوا ہے. ان شان اکا والابتر، شانیہ عدو استعمال ہوا ہے دشمن کے لیے، لیکن شانیہ صرف اور صرف اس سورہ کوثر میں آیا ہے اور پورے قرآن میں کہیں نہیں آیا. ابتر پورے قرآن میں صرف اور صرف کوثر میں، سورہ کوثر میں آیا ہے اور کہیں نہیں آیا. یہ انفرادیت ہے اس سورہ کی کہ جو الفاظ کا چناؤ ہے وہ صرف اور صرف اس سورہ کے لیے ہیں اور کہیں ہمیں قرآن میں نظر نہیں آتا. اس سے خود اس سورہ کی عظمت ظاہر ہوتی ہے کہ کتنا عظیم ہے یہ سورہ. اگر کوثر کے کوئی اور معنی ہوتے تو فوراً یہ نہ آتا فصلی لربک وانحر. اے رسول ہم نے تمہیں کوثر عطا کی، ایک ایسی نعمت عطا کی ہے کہ تم اس نعمت کے جواب میں فوراً، فا استعمال ہوا ہے فا، یعنی دیکھو بعد میں نہیں، فوراً نماز پڑھو اور قربانی دو، قربانی بھی شتر کی قربانی دو، نہر کرو. عزیزو ہمارے گھر جب ولادت ہوتی ہے ہم شکرانہ کیا ادا کرتے ہیں؟ کیا کرتے ہیں؟ نماز پڑھتے ہیں شکرانے کی، اے خدا تو نے اولاد جیسی نعمت دی. اور ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم صدقہ دیتے ہیں، قربانی کرتے ہیں. یہ بات اس وقت مرسوم تھی عربوں میں جب کوئی ذکور، کوئی لڑکے کی ولادت ہوتی تھی تو وہ قربانی دیا کرتے تھے، اور اگر کوئی بہت ہی زیادہ خوش ہوتا تھا تو شتر کی قربانی دیا کرتا تھا. اب اگر کوثر بمانے توحید ہے تو توحید تو بارہا دوسری جگہ بھی بیان ہوئی ہے، وہاں پر خدا نے کہا فصلی لربک، وہاں خدا نے کہا کہ قربانی دو. نہیں، اگر کوثر کے معنی نبوت ہیں تو نبوت کا بیان تو کئی جگہ آیا ہے، کہیں پر یہ نہیں آیا فصلی لربک وانحر. یہ بات مطابقت نہیں رکھتی کسی بھی معنی کے ساتھ مگر نسل کوثر کے ساتھ، نسل جناب فاطم کے ساتھ. دیکھو اے رسول یہ تمہیں ابتر کہتے ہیں، ہم تمہاری نسل کو اتنا پھیلا دیں گے، اتنا کثیر کر دیں گے کہ دنیا دیکھے گی، دنیا دیکھے گی. بس اس نعمت کے مقابلے میں خدا کا شکر ادا کرو، نماز پڑھو. ونہر، ونہر کے ایک اور معنی بیان ہوئے ہیں کہ ہاتھ کو اٹھانا، نہر تک لے کر آنا، ہاتھ اٹھانا، یہ بھی بیان ہوا ہے. یعنی خدا کی عظمت کو بیان کرو، خدا کی عظمت کو بیان کرو. اور اس کے بعد تیسری آیت اور واضح کر دیتی ہے ان نشانیہ کا والابصر، اے رسول تمہاری نسل کو ہم نے کثرت عطا کی ہے اور وہ لوگ جو تمہیں ابتر کہتے تھے ان کی نسل کو ہم نے منقطع کر دیا ہے. کہتے ہیں آس ابن وائل کے 10 لڑکے تھے، 10 لڑکے تھے، 10 کے 10 کی نسل نہ چل سکی، ختم ہو گئی، ابتر ہو گئے. رسول کا کوئی لڑکا نہیں تھا، ایک لڑکی تھی اور اس سے نسل ایسی چلی کہ یہی فخر رازی آخر میں اپنی تفسیر کے آخر میں کہتا ہے کہ کوثر کے علاوہ کوئی اور معنی صحیح نظر نہیں آتے. کوثر یعنی وہ نسل جو کہ جناب
جناب فاطمہ سے چلی ہے، اور اس نسل کی کثرت کو دیکھ کر بھی یہ یقین آ جاتا ہے کہ کوثر صرف نسل جناب فاطمہ ہے۔ یہ فخر رازی کہتا ہے کہ اتنے قتال کے بعد، اتنی تعداد میں سادات کو مارنے کے باوجود آج یہ نسل دنیا کے ہر علاقے میں نظر آتی ہے، اس لیے کوثر صرف اور صرف فاطمہ ہے، نسل فاطمہ ہے۔ پھر کہتا ہے کہ بنو امیہ، خاندان بنو امیہ کا نام و نشان نظر نہیں آتا، اور خاندان بنی ہاشم آل فاطمہ کی صورت میں ہر جگہ موجود ہے۔ پھر آگے بڑھ کر کہتا ہے کہ اس آل کا کیا عالم ہوگا کہ جس آل میں باقر و صادق جیسے ہوں، جس آل میں کاظم و رضا جیسے ہوں، جس آل میں نفس زکیہ پائی جاتے ہوں، اس کی عظمت کا عالم کیا ہوگا۔ یہ فخر رازی، یہ ہمارا مفسر نہیں کہہ رہا، یہ فخر رازی کہہ رہا ہے جس نے 15 توجیہات پیش کی تھیں اور آخر میں آ کر مجبور ہو گیا، تمام شواہد دیکھنے کے بعد کہا کہ نہیں، کوثر سے مراد صرف نسل فاطمہ ہے۔ عزیزو، جس نور کو خدا پھیلانا چاہے، جس نور کا اتمام خدا کرنا چاہے، واللہ یتم نور ہے ولو کرہ الکافرون، اللہ اگر اپنے نور کو تمام کرنا چاہے اور کافر نہ چاہیں تو وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، خدا اپنے نور کو تمام کر کے رہے گا۔ یہ نور فاطمہ آج ہمارے رگ و پے میں، ہمارے وجود میں پیوستہ ہے، ہم اس سے وابستہ ہیں۔ یہ نسل کوثر سادات کی صورت میں آج بھی موجود ہے، وہ نسل جو کہ ائمہ کی صورت میں آج بھی اس کا ایک چشم و چراغ موجود ہے، جو ہدایت کے نور کو کائنات میں پھیلا رہا ہے، جس کے وجود کی وجہ سے آج یہ زمین و آسمان قائم ہیں۔ لولا الحجۃ لساخت الارض علی اہلہا، اگر یہ حجت خدا نہ ہو تو زمین اپنے اہل کو نگل جائے۔ یہ عظمت جناب زہرا کی اس لیے ہے کہ ہم آپ سے محبت کریں، اور آپ سے محبت اس لیے کریں کہ آپ کو اپنے لیے نمونہ عمل بنائیں۔ عزیزو، میں نے آپ کے سامنے فاطمہ کے ایک معنی کیے، فاطمہ کے معنی ایک معنی یہ ہے کہ یہ اپنے چاہنے والوں کو جہنم سے دور رکھتی ہے، اور حدیث بھی ہے، حضور اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، فرماتے ہیں کہ انی سمیتو ابنتی فاطمہ، میں نے اپنی بیٹی کا نام فاطمہ اس لیے رکھا، لأن اللہ عز و جل فتمہا و فتم من احب من النار، کہ میں نے اس کا نام فاطمہ اس لیے رکھا کہ خدا اس فاطمہ کو اور جو فاطمہ سے محبت کرے گا اس کو جہنم کی آگ سے دور کر دے گا۔ کہا کہ من احب ابنتی فاطمہ، کہ جو میری بیٹی فاطمہ سے محبت کرے گا، فہوا فی الجنت معی، وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا۔ عزیزو، جنت انسانوں کی جگہ ہے، اور فاطمہ ہم کو انسان بنانے کے لیے آئی تھی، جنت میں انسان جائے گا۔ اگر ہمیں انسان بننا ہے تو آپ کی محبت کے ساتھ ساتھ آپ کی پیروی کرنی ہوگی۔ نام لیتے ہیں جناب فاطمہ کا، نام لیتے ہیں جناب ائمہ کے، لیکن ان کے عمل سے کوسوں دور ہیں۔ بی بی کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے پوچھا کہ امامت کیا ہے، امام کون ہوتا ہے؟ آپ نے ایک بہت خوبصورت مثال دی کہ مثل الامام مثل الکعبہ، امام کی مثال کعبہ کی مثال ہے۔
عزیزو آج ہمارے معاشرے میں یہ بات عام کر دی گئی ہے، کچھ لوگوں کو آپ کی عظمت سے، آپ سے دور کر دیا گیا، اور کچھ لوگوں کو آپ کی محبت میں رکھا گیا لیکن آپ کے عمل سے دور کر دیا گیا۔ یہ بات ممبروں سے بیان کی جاتی ہے، بس محبت، تعصی، پیروی، اتباع اس کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ ممبروں سے تبلیغ کی جاتی ہے کہ جی عمل کا کوئی فائدہ نہیں ہے، بس محبت رکھو اور جنت میں پہنچ جاؤ۔ لوگ ممبروں پہ اس طرح سے باتیں کریں، اور یہ اہل بیت کیا کہیں؟ جناب زہرا کیا کہتی ہیں؟ بی بی کہتی ہیں کہ مثل الامام مثل الکعبہ، امام کی مثال کعبہ کی مثال ہے۔ اس تو ولا اتاتی، امام کے پاس آیا جاتا ہے، امام کسی کے پاس نہیں جاتا۔ امام کا طواف کیا جاتا ہے، امام کسی کا طواف نہیں کرتا۔ آپ کعبے کے پاس جاتے ہیں، آپ یہاں سے اٹھتے ہیں، مکہ جاتے ہیں، کعبے کے پاس جاتے ہیں، آپ وہاں جا کر کعبے کا طواف کرتے ہیں۔ بی بی یہ بتانا چاہتی ہیں، دیکھو امام یہ نہیں ہے کہ تم یہ کہو کہ ہمیں یہ مشکل پیش آ گئی ہے، آپ ہمارے پاس آئیں اور اس مشکل کو حل کرتے ہیں۔ صرف یہ امام، ہاں یہ ہے، یہ ہوگا، یہ ہوتا ہے۔ چھٹے امام نے کہا دیکھو کھانے کا نمک بھی چاہیے تو ہم سے مانگو، یہ دیں گے آپ کو، لیکن یہ اس لیے کہ ہمیں دنیا دے دیں اور ہم اپنی دنیا ان کو نہ دے سکیں، اس لیے۔ بی بی کہتے ہیں کہ مثل الامام مثل الکعبہ، کعبہ کی مثال ہے کہ آپ کے پاس کعبہ نہیں آتا، آپ کو کعبے کی طرف جانا پڑے گا، آپ کو امام کی طرف جانا پڑے گا اگر آپ امامت کے قائل ہیں۔ ابھی آپ نے نماز پڑھی ہے، ایک امام آپ کے آگے، امامت کیا ہے آپ کو بتایا جا رہا ہے امامت کیا ہے۔ دیکھو نماز میں اگر ایک امام کی تعصی کرنی ہے تو وہ آپ کا ایک نماز کا امام ہے، تو جو آپ کی دنیا کا امام ہے اس میں دنیا کے ہر معاملے میں اس کی تعصی اور پیروی کرنی پڑے گی تو آپ امامت کے قائل ہو، ورنہ نہیں۔ امام کیا ہے؟ کعبہ، کعبہ ہے۔ جس طرح آپ کعبے کا طواف کر کے بتاتے ہو کہ ہماری زندگی کا محور خدا کی ذات ہے، اسی طرح سے آپ کو امامت کا طواف کرنا ہوگا۔ دیکھو امامت یہ ہے کہ امامت کے گرد گھومو، کوئی عمل امامت کے عمل کے بغیر اس سے جدا نہیں ہونا چاہیے، یہ امامت ہے۔ اگر ہم اسی امامت پر چل رہے ہوتے تو آج ہماری دنیا جنت ہوتی۔ عزیزو بی بی سے محبت کریں اور بی بی کی سیرت سے دور ہوں۔ مختصر ترین زندگی، جس طرح سے یہ مختصر ترین، قرآن کی سب سے مختصر سورہ سورہ کوثر ہے، لیکن معنی کے لحاظ سے بہت زیادہ وسعت رکھتی ہے۔ اس طرح سے مختصر ترین زندگی ہے لیکن برکت کے لحاظ سے بہت زیادہ وسعت رکھتی ہے، بہت زیادہ وسعت رکھتی ہے۔ اے کاش کہ اس مختصر سی زندگی کو ہم لوگ اپنا لیتے تو آج مشکلات کا شکار نہ ہوتے، آج ہمارے گھر مسائل کی آماج کا نہ ہوتے۔ آج کتنی مشکلات ہیں، کتنی مشکلات ہیں گھروں میں۔ میں یہ بات صرف سنی سنائی نہیں کہہ رہا، میں بہت سارے اداروں سے وابستہ ہوں۔ آپ کے اس جعفر دیار میں ایک ادارہ ہے، ہیئت عائمہ مساجد، جو گھریلو مسائل کو حل کرتا ہے۔ اسی طرح سے ایک دفتر اور انچولی میں ہے جو یہ کام کرتا ہے۔ خوجہ برادری کے لیے ایک دفتر سولجر بازار میں موجود ہے جو گھریلو مسائل کو ڈیل کرتا ہے۔ ان سب کی معلومات کی بنیاد پر کہہ رہا ہوں کہ ہمارے گھر اس وقت مشکل کا شکار ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے اس سیرت عظیمہ کو چھوڑ دیا ہے جو ہمارے گھروں کو جنت بنا سکتی تھی، آج جہنم بن رہے ہیں گھر۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے ان چیزوں کو جو کہ میڈیا ہمیں دے رہا ہے، یہ دنیا جو ہمیں دے رہی ہے، ہم نے اس کو اپنا لیا ہے، اس لیے یہ جہنم بن رہا ہے۔ فاطمہ
جہنم کی آگ سے دور کرنے والی ہیں. ہم پھر کیوں جہنم میں جا رہے ہیں؟ ہم کیوں جا رہے ہیں جہنم میں؟ اس لیے کہ آپ کی سیرت پر عمل نہیں کر رہے. صرف گھریلو زندگی کی اگر ہم مثال دیں، آپ کی زندگی کیسی تھی؟ آج ہمارے گھر کیا ہوتا ہے؟ ہمارے گھر اگر شوہر آئے گھر میں تو گھر آنے کے بعد کیا ہوتا ہے؟ ایک تو اس کا دل ہی نہیں چاہتا گھر جائے، رسول نے چند دن کے بعد مولا سے سوال کیا کہ تم نے فاطمہ کو کیسا پایا؟ آپ نے ایک جملہ کہا کہ نعم العون، بہترین مددگار. ایک بات مددگار کہا، کس چیز میں؟ علی طاعت اللہ، خدا کی اطاعت میں بہترین مددگار، بہترین یار پایا، بہترین مددگار پایا. عزیزو، کیا آج کے دور میں میاں بیوی ایک دوسرے کے مددگار ہیں؟ گھریلو معاملات میں، عبادت میں مددگار ہیں، ایک دوسرے کے یار ہیں یا بار ہیں؟ اگر اس سے آگے بڑھیں تو خار ہیں. خار یعنی کانٹا، ہیں چبھتے ہیں ایک دوسرے کو. ایسا نہیں ہے آج، ایسا ہی ہے، چبھتے ہیں ایک دوسرے کو، دیکھنا برداشت نہیں کرتے. یہ عالم ہو گیا ہے آج. کیوں؟ اس لیے کہ سیرت طیبہ سے دور ہو گئے ہیں. مولا نے کہا، کتنی مشکلات کا دور ہے عزیزو. آج ہم سے کہتے ہیں، ہم جب کہتے ہیں کہ تھوڑا سا تحمل برداشت، کیسے تحمل کریں اتنی مشکلات میں، کیا کریں؟ ارے آپ کی مشکلات زیادہ تھیں یا جناب زہرا کی مشکلات زیادہ تھیں؟ ذرہ نہیں ہے ان مشکلات کا. خدا جانتا ہے کہ اس وہ مشکلات جو کہ آپ پر پڑی ہیں، آپ نے مبالغہ تو نہیں کیا جو یہ کہا کہ اگر روشن دنوں پر پڑتی؟ مبالغہ نہیں ہے، یہ مبالغہ نہیں ہے. لیکن ان مشکلات میں، ایک وہ مشکلات ہیں جو آپ کی رحلت کے بعد، اور ایک اس سے پہلے کی مشکلات ہیں، معاشی مشکلات ہیں. کھانے کو کچھ نہیں ہے، اوڑھنے اور پہننے کو کچھ نہیں ہے. یہ وہ دور ہے، صدر اسلام کا مشکل ترین دور ہے. اقتصادی محاصرہ ہوا ہے، معاشی مشکلات ہیں. اس دور میں امیر المومنین کہتے ہیں کہ ایک دفعہ نہیں، کہتے ہیں ہمیشہ، انی انظر الیہا فینکشف عنی الہموم والاحزان. ایک دفعہ نہیں، ہمیشہ جب بھی میں گھر گیا اور میری نظر فاطمہ پر پڑی، میرے تمام غم اور حزن دور ہو گئے. کیا ہمارے گھر ایسے ہی ہیں؟ کیا ہماری خواتین اسی طرح مدارہ کرتی ہیں؟ جناب زہرا نے ایک معیار دیا ہے، دیکھو اگر تم میرے ماننے والے ہو. ایک دفعہ نہیں، کئی دفعہ یہ اتفاق ہوا، آپ گھر پر تشریف لائے، گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے. کہا کہ فاطمہ کب سے نہیں ہے؟ کہا چند دن ہو گئے گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے. فاطمہ مجھے کیوں نہیں بتایا؟ کہا کہ انی لاستحیی من الہی، اے علی مجھے خدا سے شرم آتی ہے، تم سے نہیں، تم سے نہیں. دیکھیں ہر چیز میں خدا کی رضا، اے علی مجھے خدا سے شرم آتی ہے کہ میں آپ سے ایک ایسی چیز کا تقاضا کروں جس کی استطاعت، جس کی توان آپ میں نہ ہو. کتنی بڑی بات ہے، کتنی بڑی بات ہے کہ ایسا تقاضا نہ کیا جائے کہ جو شوہر پورا نہ کر سکتا ہو، شوہر کے اوضاع و احوال کا خیال رکھا جائے. یہ جناب زہرا نے معیار دیا ہے گھریلو زندگی کے لیے. عزیزوں میں آپ سے سوال کرتا ہوں، اگر صرف یہ معیار، صرف یہ ایک معیار اگر ہمارے گھروں میں قائم ہو جائے تو ہمارے گھر جنت نہیں بن جائیں گے؟ بنیں گے نہیں بنیں گے؟ بنیں گے نا.
بس اس جہنم کو ہم نے خود ایجاد کیا ہے، ہم خود لے کر آئے اپنے گھروں میں. ہمارے گھروں میں تو یہ نور آنا چاہیے تھا، اس نور کی کرنیں بکھرنی چاہیے تھیں، لیکن ہوا کیا ہے؟ یہ نور چلا گیا ہے، ظلمتیں ہمارے گھروں میں گھر کر گئی ہیں، یہ کر رہے ہیں. اگر آج ہم یہ چاہتے ہیں کہ اپنی دنیا کو جنت میں جب جائیں گے اس دنیا کو جنت بنا لیجئے اس سیرت پر عمل کر کے، کیوں نہیں کرتے عمل؟ بہت ساری چیزیں، مثلا بچوں کی تربیت، بچوں سے کس طرح سے مشکلات ہیں، مسائل ہیں، بچوں سے کس طرح خطاب کرتے ہیں؟ اب جو خطاب کرتے ہیں وہ میں یہاں بیان بھی نہیں کر سکتا، لیکن آپ نے کیسے خطاب کیا؟ یا سمرتا فوادی، اے میرے دل کے سکون، اے میرے دل کے چین، یا قرتا عینی، اے میری آنکھوں کی ٹھنڈک. عزیزو، اگر ہم بچوں کو اس طرح خطاب کریں گے تو ہمیں یہی ملے گا، لیکن اگر خطاب دوسرے طریقے سے ہوگا جیسا معمول ہے تو پھر کیا ہوگا؟ ویسے ہی ہوگا. بی بی نے درس دیا تھا، دیکھو ایسا ہونا چاہیے خطاب یہاں سے. اس کے علاوہ آپ کی سیرت میں تربیتی نکات پائے جاتے ہیں، واقعاً عظیم ہیں. میں جب دیکھتا ہوں تو عجیب حیرت ہوتی ہے. آپ نے بارہا سنے وہ واقعات، ان واقعات کو تربیتی نقطۂ نظر سے دیکھنا شروع کریں، آپ کو تربیت کے جوہر ملیں گے، بہترین تربیت کے طریقے آپ کے سامنے آئیں گے. ابھی اس وقت گنجائش نہیں ہے کہ وہ ساری چیزیں بیان کی جائیں. ایک چیز اور میں بیان کرنا چاہوں گا جو کہ بہت ضروری ہے، وہ اس بی بی کی سیرت سے والدین کی خدمت کو لینا چاہیے. عزیزوں، کتنی خدمت کی؟ وہ حالات، وہ آپ کی یتیمی، کمسنی کے عالم میں مادر کی شفقت سے محروم ہو جانا، اور اس کے بعد آپ کی اپنے والد گرامی کی اتنی خدمت، اتنی خدمت کہ آپ یہ کہیں کہ ام و ابیہا اپنے باپ کی ماں ہے، اتنی خدمت کی. اگر ہم اپنے والدین کی اسی طرح سے خدمت کریں تو کتنا بہتر ہوگا. یہ گھر ہمارے ان چھوٹی چھوٹی سی باتوں، ان باتوں کی وجہ سے، چھوٹی نہیں ہیں باتیں، بڑی ہیں، ان باتوں کی وجہ سے مشکل بن رہی ہیں. میاں بیوی کے مسائل، والدین اور بچوں کے مسائل، اولاد اور والدین کے مسائل، یہ مسائل ہیں. لیکن اگر والدین کو اس نگاہ سے دیکھیں کہ جس نگاہ سے ان ہستیوں نے کہا ہے، جس نگاہ سے قرآن نے کہا ہے، وَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ، دیکھو جب یہ بوڑھے ہو جائیں اور تمہارے محتاج ہو جائیں تو کس طرح سے ان کے ساتھ رہو، پورا قرآن نے بیان کیا ہے. اور آخر میں آ کے کہتا ہے وَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ، دیکھو اوف تک نہ کہنا. چھٹے امام کہتے ہیں کہ اگر اوف سے کم تر کوئی جملہ لغت میں ہوتا تو خدا اس کو تذکرہ کرتا. اس سے زیادہ کم تر کوئی چیز نہیں ہے. اب زیادہ سے زیادہ تو بہت کچھ کر سکتے ہو، کم سے کم کیا کرو گے؟ کم سے کم کیا کرو گے؟ اوف. خدا کہتا ہے یہ بھی نہیں کرنا، یہ بھی نہیں کرنا. ایک دن حضور اصحاب کے ساتھ بیٹھے، والدین کا تذکرہ آتا ہے، کہتے ہیں کہ دیکھیں میں آپ کے سامنے ایک چیز بیان کر رہا ہوں، بہت اہم ہے. والدین کی خدمت، پیسے چاہیے، وقت چاہیے. آج دنیا بڑی مصروف، ہر فالتو کام، ہر بیکار کام ہم کر لیں گے، اور کارآمد کام کے لیے کہتے ہیں ٹائم نہیں ہے، فرصت نہیں، وقت ہی نہیں ملتا. وقت کیسے ملے گا؟ جب آپ کے ہاتھ میں ایک مصروفیت ہر وقت موجود ہے تو وقت کیسے ملے گا آپ کو؟ اب تو شاید وہ جگہیں جہاں خلوت ہوا کرتی تھی وہاں پر بھی وقت نہیں ہوتا انسان کو، وہاں پر بھی وقت نہیں ہوتا. کیوں؟ ہر وقت یہ چیزیں جو ہیں اس کے ہاتھ میں موجود ہیں اور اس کو مصروف رکھے ہوئے.
لہٰذا یعنی ہم کہیں جناب والدین کی خدمت کے لیے وقت نہیں ہے جناب، اب آج کل حالات اچھے نہیں، کیسے خدمت کریں ان کی، پیسے نہیں ہوتے، نہ پیسہ چاہیے نہ بہت زیادہ وقت چاہیے۔ والدین کے بارے میں گفتگو ہو رہی تھی، آپ نے کہا کہ دیکھو اگر تم میں سے کوئی ایک شخص ایک نظر رحمت، ایک محبت بھری نگاہ اپنے والدین کی طرف ڈال لے تو خدا اسے ایک مقبول حج کا ثواب عطا کرے گا۔ ایک مقبول، ایک حج میں کتنی زحمتیں ہوتی ہیں، کتنا خرچہ ہوتا ہے، یہ سب ایک طرف، اور والدین کی طرف ایک محبت بھری نظر، مقبول حج کا ثواب ملے گا۔ کسی نے سوال کیا کہ اے رسول خدا، اگر کوئی اولاد 100 دفعہ ایک دن میں اپنے والدین کی طرف نظر رحمت کرے تو کیا ہوگا؟ کہا کہ کیا خدا کو تم بخیل سمجھتے ہو، خدا 100 مقبول حج کا ثواب عطا کرے گا۔ یہ نظر رحمت ہے جس کی آج یہ ہستیاں محتاج ہیں، کس طرح سے ہم جھڑکتے ہیں، کس طرح سے ان کو دھتکارتے ہیں۔ اگر یہ چیزیں ہمارے گھروں سے نکل جائیں، یہ خدمت، یہ احترام، یہ سب کچھ اگر آ جائے تو ہمارے گھر جنت نہیں بن جائیں گے، یہ جنت بنیں گے۔ ہم کیوں اپنے گھروں کو جہنم بنانے پر تلے ہوئے ہیں؟ کیوں عزیزوں؟ یہ ہستیاں اس لیے آئی تھیں کہ ہمیں اس جنت میں بھی لے جائیں، لیکن اس طرح سے کہ اس دنیا کو جنت بناتے ہوئے، اس دنیا کو آرام و سکون سے گزارتے ہوئے ہم اس جنت میں جائیں۔ یہ سب کچھ ہمیں مل سکتا ہے اہل بیت کی پیروی سے۔ بس خدا سے دعا ہے کہ خدا ہم سب کو توفیق دے آج کی اس شب میں جو کہ بی بی کی ولادت کی شب میں ہے۔ اے خدا، تجھے واسطہ دیتے ہیں بی بی کی عظمت کا، اے خدا ہم سب کو توفیق دے کہ ہم آپ کی سیرت طیبہ پر عمل کر سکیں۔ اے خدا، ہم اس کوثر رسول سے اپنی زندگی میں بہترین استفادہ کر سکیں۔ اے خدا، اس بی بی کی سیرت کے ذریعے سے، ان کی اولاد کی سیرت کے ذریعے سے ہم دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کر سکیں۔ اے خدا، اپنے تمام مسائل اور مشکلات کو آپ کی سیرت سے حل کرتے ہوئے ہم بہترین مقام اس دنیا میں حاصل کر سکیں۔ اے خدا، ہمیں اتحاد اور اتفاق کی توفیق عنایت فرما۔ اے خدا، ہمیں خدمت کا جذبہ عنایت فرما۔ اے خدا، مظلومین عالم کی حمایت فرما۔ اے خدا، دنیا میں جہاں جہاں، چاہے کشمیر ہو، چاہے یمن ہو، چاہے شام ہو، چاہے عراق ہو، چاہے نائجیریا ہو، اے خدا جہاں جہاں ظالم ظلم کر رہے ہیں ان ظالموں کو نیست و نابود فرما، مظلوموں کو نجات عنایت فرما۔ اے خدا، ظلم و ستم کے خاتمے کے لیے اپنی آخری حجت کے ظہور میں تعجیل عنایت فرما۔ ہمارے کردار، ہمارے اعمال اور ہمارے افکار کو اس قابل بنا دے کہ مولا کے اعوان و انصار میں شامل ہو سکیں۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك يا ارحم الراحمين۔